أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ومن أحسن، اور کون زیادہ اچھا ہوگا اس شخص سے، قولا باعتبار قول کے، اس شخص سے زیادہ اچھا کون ہوگا باعتبار قول کے، ممن دعا إلى الله، جو دعوت دے اللہ کی طرف، جو بلائے اللہ کی طرف، وعامل صالحا اور نیک عمل کرے، وقال اننی من المسلمین اور کہے کہ بے شک میں فرما برداروں میں سے ہوں. ومن احسن قولا اور اس شخص سے زیادہ اچھا زیادہ بہتر کون ہوگا باعتبار قول کے، یعنی اس شخص سے زیادہ اچھی بات کس کی ہے جو اللہ کی طرف بلائے اور نیک عمل کرے اور کہے کہ میں بے شک میں فرما برداروں میں سے ہوں. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، حسنہ نیکی اچھائی اور سیئہ برائی، استوا کے معنی برابر ہونے کے. ولا تستوی الحسنۃ ولا السیئۃ، اور برابر نہیں ہے نیکی اور برائی، نیکی اور برائی برابر نہیں ہے بھائی. ادفع بالتی ہی احسن، ادفع دور کیجئے، دور کیجئے، بالتی ای بالخصلت التی، یہ التی یہ صفت ہے الخصلہ کی، خصلت یعنی عادت، وصف بھائی عادت صفت بھائی. ادفع باللتی ہی احسن، دور کیجئے، باللتی ہی احسن، اس خصلت کے ذریعے، ہی احسن کہ وہ بہتر ہے، دور کیجئے اس خصلت کے ذریعے جو بہتر ہے، یعنی جواب دیجئے ایسے وصف کے ساتھ جو بہتر ہے، اس صفت کے ساتھ جو بہتر ہے. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، فَإِذَا الَّذِي، اِذَا مُفَاجَاتِيَا ہے، پس اچانک، الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ، وہ شخص کہ آپ کے درمیان اور اس کے درمیان دشمنی ہو، عداوت دشمنی کو کہتے ہیں. كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، ولی کہتے ہیں دوست کو، حمیم کہتے ہیں گہرا دوست، اور اسی طرح حمیم قرابت دار جو ہے، رشتہ دار. ادفع باللتی ہی احسن، معنی یہ ہے بھائی نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتے، آپ کے ساتھ اگر کوئی برے طریقے سے بھی پیش آئے، آپ اللہ کی طرف دعوت دے رہے ہیں، نیکی کی طرف بلا رہے ہیں، اور لوگ طرح طرح کے ہیں، وہ آپ سے کوئی کچھ کہے گا، کوئی کچھ کہے گا، اگر کوئی بری بات بھی کہے گا کرے تو اس کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آئیے. جب آپ اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے تو
تو آپ دیکھیں گے کہ وہ شخص جو آپ کا دشمن ہے وہ بھی آپ کے گہرے دوستوں کی طرح بن جائے گا. بھائی کیا بن جائے گا آپ کا؟ جیسے کہ گہرا دوست ہو. تو ادفع باللتی ہی احسن, دور کیجئے, یعنی اس برائی کو کیا کیجئے, نیکی اور برائی برابر نہیں ہو سکتے, برائی کو دور کیجئے ایسے برتاؤ کے ساتھ جو اچھا ہو, جو بہتر ہو. پس یکایک وہ جو شخص کی جس اس کے اور آپ کے درمیان دشمنی ہے, کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيم, گویا کہ وہ آپ کا گہرا دوست ہے, گویا کہ وہ گہرا دوست ہے, وہ اس طرح ہو جائے گا کہ جیسے وہ آپ کا گہرا دوست ہے. ادفع, دور کیجئے, یرحمک اللہ, دور کیجئے, کس کو دور کیجئے؟ برائی کو. باللتی ہی احسن, ایسے وصف کے ساتھ, یعنی ایسے برتاؤ کے ساتھ, یا احسن, جو بہتر ہو, جو اچھا ہو. فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ, پس یکایک وہ کہ اس کے درمیان اور آپ کے درمیان دشمنی ہے, کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ, گویا کہ وہ گہرا دوست ہے. ادفع باللتی ہی احسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم, برائی کا جواب دیجیے اچھے برتاؤ کے ساتھ, تو وہ جو اس کے اور آپ کے درمیان دشمنی ہے گویا کہ وہ گہرا دوست ہوگا. وما يلقاها إلا الذين صبروا, لقا يلقا کے معنی ہے ڈالنے کے, کسی کے سامنے کوئی چیز ڈالنا تاکہ وہ اس کو لے لے. بھائی کسی کے سامنے کوئی چیز ڈالنا تاکہ وہ اس کو لے لے, یا عطا کرنا کہیں, عطا کرنا. وما یلقاها, اور عطا نہیں کی جاتی, ہا ضمیر راجع ہے اسی خصلت کو بھائی جس کا پیچھے ذکر آیا. وما یلقاها, اور یہ خصلت عطا نہیں کی جاتی, الا الذین صبروا, مگر وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا, ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا. یعنی یہ اچھا برتاؤ تو صبر کرنے والوں ہی کو عطا کیا جاتا ہے. ما اور الا آئے نا, تو اب اس کو ختم کریں, کیا ترجمہ ہوگا؟ ہاں, صبر کرنے والوں ہی کو وہ اچھی خصلت, وہ اچھا برتاؤ, وہ اچھا وصف عطا کیا جاتا ہے. وما یلقاها الا الذین صبروا, اور نہیں عطا کی جاتی وہ اچھی خصلت, وہ اچھا وصف, الا الذین صبروا, مگر ان کو جنہوں نے صبر کیا. یا یوں کریں ترجمہ بھائی, وما یلقاها الا الذین صبروا, اور نصیب نہیں ہوتی, نصیب نہیں ہوتا ہوتی یہ صفت مگر ان لوگوں کو جنہوں نے صبر کیا. با محاورہ کیا ترجمہ کریں گے؟ یہ صفت صبر کرنے والوں ہی کو نصیب ہوتی ہے. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, ذو حظ, حصے والا, نصیب والا, حظ حصے کو کہتے ہیں بھائی, ذو حظ نصیب والا, حصے والا, ذو حظ عظیم بڑے حصے والا, بڑے نصیب والا. وما یلقاها الا ذو حظ عظیم, اور یہ نصیب نہیں ہوتی مگر بڑے نصیب والے کو, یہ نصیب نہیں ہوتی مگر بڑے نصیب والے, یہ عطا نہیں ہوتی مگر بڑے نصیب والے کو. یہ تو ما اور الا کے ساتھ ترجمہ تھا, با محاورہ کیا ہوگا؟
ہاں یہ بڑے نصیب والے ہی کو نصیب ہوتی ہے یا یہ بڑے نصیب والے ہی کو عطا ہوتی ہے. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. وَإِمَّا یہ ان تھا اور اس کے ساتھ ما زائدہ ہے, ان شرطیہ ہے اور اس کے ساتھ ما زائدہ, تو نون کو میم کر کے میم میں ادغام کیا گیا تو اما ہوا. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ, نَزَغَ کے معنی ہوتے ہیں, نزغا کے معنی دوسرے کو انگلی مارنا بھائی, دوسرے کو انگلی مارنا یہ نزغ ہے بھائی. اور یعنی مراد ہے وسوسہ ڈالے کوئی, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ, اور اگر آپ کو کوئی وسوسہ آئے شیطان کی طرف سے. بعضوں نے اس کا بامحاورہ ترجمہ کیا بھائی دوسرا, وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, اور اگر آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی کچوکا لگے, اگر آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی کچوکا لگے, سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یا اگر آپ کو شیطان کی طرف سے کوئی وسوسہ آئے, تو یہ آسان ترجمہ ہے, آپ یہ یاد رکھیں. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, اور اگر آپ کو کوئی وسوسہ آئے شیطان کی طرف سے, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, تو اللہ کی پناہ طلب کیجئے, تو آپ اللہ کی پناہ طلب کیجئے. یعنی بھائی جب دعوت دینے لگو, جو جس طریقے سے بھی پیش آئے, جس طرح بھی پیش آئے, اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں, اور اچھا برتاؤ کریں. اور اگر کبھی غصہ آ ہی جائے تو اللہ کی پناہ پکڑ لیا کیجئے. کوئی ایسی بات کر دیتا ہے جس پر غصہ آ گیا بھائی, سمجھ میں آیا بھائی, شیطان کی طرف سے, تو اس پر کیا کر لیا کیجئے, اللہ کی پناہ پکڑ لیا کیجئے, یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لیا کیجئے. وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ, اور اگر آپ کو کوئی وسوسہ آئے شیطان کی طرف سے, فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ, تو اللہ کی پناہ طلب کیجئے. اِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ, بے شک وہ سننے والا ہے, بے شک وہ سب کچھ سننے والا ہے, سب کچھ جاننے والا ہے. وَمِنْ آيَاتِهِ اللَّيْلُ وَالنَّهَارُ, اور اس کی نشانیوں میں سے ہے رات اور دن. وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اور سورج اور چاند. لَا تَسْجُدُوا لِلشَّمْسِ وَلَا لِلْقَمَرِ, نہ سجدہ کرو تم سورج کو اور نہ چاند کو. وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ, اور سجدہ کرو اس اللہ کو, الَّذِي خَلَقَهُنَّ, جس نے ان کو پیدا کیا. ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. ان کنتم ایاہ تعبدون, اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. یہ ایاہ کیا ہے بھائی, یاد رکھیے, یہ ضمیر ہے بھائی, ضمیر. آپ نے نحمیر میں پڑھی ہوں گی ضمیریں بھائی, ضمیریں کہ وہ پانچ قسم پر ہیں, مرفوع, منصوب اور مجرور. اور پھر مرفوع بھی دو قسم پر, یا متصل ہوگی یا منفصل, اور منصوب بھی دو قسم پر, متصل ہوگی یا منفصل, اور مجرور صرف کیا ہوتی ہے, متصل. تو مرفوع, مرفوع کبھی متصل ہوگی, ضربت, دیکھو یہ تو ون ضمیر کیا ہے, فاعل ہے, تو مرفوع فاعل کیا ہوتا ہے, مرفوع, تو یہ مرفوع متصل ہے. اور کبھی مرفوع منفصل ہوگی, انا, انا, یہ دیکھیے یہ مبتدا بنے گا یا کچھ, تو اور مبتدا کیا ہوتا ہے, مرفوع, تو یہ انا مر, وہی تو ون ضمیر بھی متکلم کی تھی, انا بھی متکلم کی ہے, لیکن وہ مرفوع متصل تھی اور یہ مرفوع منفصل.
اور اسی طرح منصوب بھی دو قسم پر ہے، یا متصل ہوگی یا منفصل. ضربتہ، یہ ہا ضمیر کیا ہے آخر میں؟ منصوب ہے، مفعول ہے اور متصل ہے، اور اسی کو اگر مقدم کرنا پڑ جائے تو پھر جب مقدم ہوگی یہ ضمیر پھر تو اتصال کی ساتھ جوڑنے کی صورت نہ رہی، پھر منفصل لانا پڑے گی، پھر کیا کہیں گے؟ ایاہو ضربتو، ایاہو ضربتو. تو وہ ضمیریں آپ نے پڑھی ہوں گی، ایا کا ایاکما ایاکم، یہ وہ ضمیر منصوب منفصل ہیں بھائی. تو یاد رکھیے جہاں رفع والا مقام ہو وہاں مرفوع ضمیر لاتے ہیں، جہاں نصب والا مقام ہو وہاں منصوب ضمیر لاتے ہیں، جہاں جر والا مقام ہو وہاں مجرور ضمیر لاتے ہیں مجرور، اور پھر انفصال والی صورت ہے تو منفصل لائیں گے، اتصال والی صورت ہے تو متصل لائیں گے. تو یہ ایاہو یہ مفعول مقدم ہے تعبدون کے لیے، تعبدونہ تعبدونہ، تم اس کی عبادت کرتے ہو، اور اسی ہا ضمیر کو مقدم کر دیا گیا تو کیا بن گیا؟ ایاہو تعبدون، اسی کی تم عبادت کرتے. اب حسر بھی آ گیا کیونکہ آپ ضابطہ جانتے ہیں، تقدیم ما حقہ التاخیر یفید الحصر والقصر والتخصیص، تقدیم مقدم کرنا ما اس چیز کو، حقہ التاخیر جس کا حق کیا تھا؟ مؤخر کرنا، تو وہ چیز جس کا حق مؤخر کرنا تھا اس کو آپ مقدم کر دیں تو یفید الحصر، یہ حصر کا فائدہ دیتا ہے، والقصر اور قصر کا، والتخصیص اور تخصیص کا، حصر قصر تخصیص تینوں کا ایک معنی ہے، اسی لیے تینوں لفظ میں نے استعمال کیے تو آپ کے آپ کو یاد رہیں بھائی، حصر قصر اور تخصیص کا ایک معنی ہے بھائی. ان کنتم ایاہ تعبدون، جی کیا ترجمہ کریں گے؟ اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. لا تسجدوا للشمس ولا للقمر، تم لوگ سجدہ نہ کرو سورج کو اور نہ چاند کو. واسجدوا للہ الذی خلقہن، اور سجدہ کرو اس اللہ کو جس نے ان کو پیدا کیا. ان کنتم ایاہ تعبدون، اگر تم اسی کی عبادت کرتے ہو. فإن استكبروا، پس اگر وہ تکبر کریں، یہ کفار اور مشرکین اگر کیا کریں؟ تکبر کریں بھائی، اللہ کو سجدہ نہ کریں. فالذین عند ربک، پس وہ جو آپ کے پروردگار کے پاس ہیں، یسبحون لہ، وہ اس کی پاکی بیان کرتے ہیں. باللیل والنہار، رات کو اور دن کو. وہم لا یسأمون، اور وہ نہیں اکتاتے. سئما یسأمو کے معنی ہوتے ہیں اکتانے کے، اکتانے کے. اور پس دوبارہ ترجمہ دیکھیے، فین استکبروا، پس اگر یہ تکبر کریں. فالذین عند ربک یسبحون لہ باللیل والنہار، پس وہ جو آپ کے رب کے پاس ہیں وہ اس کی تسبیح بیان کرتے ہیں رات کو اور دن کو. وہم لا یسأمون، اور وہ اکتاتے نہیں، وہ تھکتے نہیں. مراد ہیں فرشتے، کیا مراد ہیں؟ اللذین سے فرشتے مراد ہیں. اللہ فرما رہے ہیں فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا، اگر یہ کفار یہ مشرکین تکبر کریں اللہ کو سجدہ کرنے سے، تو وہ فرشتے جو آپ کے پروردگار کے پاس ہیں یعنی وہ جو مقربین فرشتے ہیں، وہ تسبیح بیان کرتے ہیں اللہ کی دن رات، اور وہ اکتاتے نہیں، تھکتے نہیں، اس سے دن رات اللہ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں. اچھا بھائی، آیت سجدہ ہم نے تلاوت کر لی بھائی، سبق کے بعد سجدہ کر لیجئے گا بھائی. وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً، اور اس کی نشانیوں میں سے ہے کہ آپ دیکھتے ہیں زمین کو. خَاشِعَةً، خشوع کہتے ہیں جھکنا، پست ہونا، جھکنا پست ہونا. اور اس اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ انک ترل ارض خاشعتن، کہ آپ دیکھتے ہیں زمین کو خاشعتن، دبی ہوئی، کہ وہ کیا ہے؟ دبی ہوئی ہے. فاذا انزلنا علیہ الماء،
پس جب ہم نازل کرتے ہیں اس پر پانی کو، اہتزت، اہتزہ کے معنی ہوتے ہیں حرکت میں آنا، جھومنا، اہتزہ کے کیا معنی ہے؟ حرکت میں آنا، جھومنا، اہتزت و ربت، ربا یربو کے معنی ہوتے ہیں بڑھنا، اضافہ ہونا، بڑھنا، اضافہ ہونا، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنَّكَ تَرَى الْأَرْضَ خَاشِعَةً، اور اس اللہ کی نشانیوں میں سے ہے کہ آپ دیکھتے ہیں زمین کو دبا ہوا، فَإِذَا أَنزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ، جب ہم اس پر پانی برساتے ہیں، اهتزت وربت، تو وہ جھومنے لگتی ہے، وربت، اور پھول جاتی ہے، وہ جھومنے لگتی ہے، وہ لہلہانے لگتی ہے، وربت، اور پھول جاتی ہے، یا وہ اس لفظوں کے مطابق کر لیں، اہتزت و ربت، وہ حرکت میں آ جاتی ہے اور پھول جاتی ہے، یعنی اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، پودے وغیرہ اور چیزیں اس سے پھوٹنے لگتی ہیں. ان الذی احیاها لمحیی الموتی، بے شک وہ جس نے زندہ کیا اس کو، بے شک وہ ذات جس نے زندہ کیا اس زمین کو، لمحی الموتا، البتہ زندہ کرنے والا ہے مردوں کو، وہ ذات جس نے اس مردہ زمین کو زندہ کر دیا وہی مردوں کو زندہ کرے گا، وہی کیا کرے گا؟ مردوں کو زندہ کرے گا. انہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے. انہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے، یا یوں ترجمہ کر لیں بھائی، انہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ سب کچھ کر سکتا ہے، بے شک وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ان الذی احیاها لمحیی الموتی، بے شک وہ ذات جس نے زندہ کیا اس مردہ زمین کو، لمحیی الموتی، البتہ وہی مردوں کو زندہ کرے گا. انہ علی کل شیء قدیر، بے شک وہ سب کچھ کر سکتا ہے. ان الذین یلحدون فی آیاتنا، بے شک وہ لوگ، یلحدون فی آیاتنا، جو کج بیانی کرتے ہیں ہماری آیتوں میں، کج روی کرتے ہیں ہماری آیتوں میں، کجی ٹیڑے پن کو کہتے ہیں، کجی کس کو کہتے ہیں؟ ٹیڑے پن کو. اچھا بھائی، یلحدونا، الحد یلحد الحاد کے معنی ہوتے ہیں دین میں طعنہ زنی کرنا، بلا وجہ اعتراض کرنا، بھائی اس کو کیا کہتے ہیں؟ الحاد بھائی، دین میں بلا وجہ طعنہ زنی کرنا، اعتراض کرنا، یا دین کی طرف غلط باتیں منسوب کرنا، دین کی طرف غلط باتیں منسوب کرنا، یہ کیا ہے؟ الحاد ہے، الحاد. اللہ فرما رہے ہیں ان الذین یلحدون فی آیاتنا، بے شک وہ لوگ جو کج بیانی کرتے ہیں ہماری آیتوں میں، یہ یوں ترجمہ کر لیں، بے شک وہ لوگ جو ٹیڑے چلتے ہیں ہماری آیتوں میں، بے شک وہ لوگ جو ٹیڑے چلتے ہیں ہماری آیتوں میں، یعنی جو لوگ بلا وجہ ہماری آیتوں پر اعتراضات کرتے ہیں، یا باتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کرتے ہیں بھائی، اپنا ایک معنی نکال کر اور اعتراض کرتے ہیں. ان الذین یلحدون فی آیاتنا، بے شک وہ لوگ جو ٹیڑا چلتے ہیں ہماری آیتوں میں، لا یخفون علینا، وہ مخفی نہیں ہے ہم پر، وہ پوشیدہ نہیں ہے ہم پر، یا وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں، جو بھی ترجمہ آپ کر لیں. ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا، بے شک وہ لوگ جو ٹیڑے چلتے ہیں ہماری آیتوں میں، لا یخفون علینا، وہ ہم سے چھپے ہوئے نہیں ہیں. افمن یلقا فی النار خیر، پس کیا وہ شخص جس کو ڈالا جائے آگ میں، خیر، وہ بہتر ہے،
امن یاتی آمینا یوم القیامہ، یا وہ شخص جو آئے گا امن و امان سے، یوم القیامتی قیامت کے دن، وہ شخص جو امن و امان سے بھئی مامون ہو کر آئے گا، یوم القیامتی قیامت کے دن. افمن یلقا فی النار خیر امن یاتی آمینا یوم القیامہ، بس کیا وہ شخص جس کو آگ میں ڈالا جائے وہ بہتر ہے یا وہ شخص جو آئے گا مامون ہو کر قیامت کے دن. اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر، اعملوا تم عمل کرو ما شئتم جو چاہو، اعملوا ما شئتم، اللہ بطور دھمکی کے فرما رہے ہیں کفار اور مشرکین سے، اعملوا ما شئتم، تم جو جی چاہے کر لو، تم جو جی چاہے کر لو، اعملوا تم کر لو، ما شئتم جو چاہو، تم جو چاہو کر لو، جو چاہو عمل کر لو، انہ بما تعملون بصیر، بے شک وہ جو تم کرتے ہو بصیر، اسے دیکھ رہا ہے، بے شک وہ جو کچھ تم کر رہے جو کچھ تم کرتے ہو بصیر، اسے دیکھ رہا ہے. بھئی یہ بیما تعملون جار مجرور ہے، یہ متعلق ہے بصیرن سے، اس کو ذرا بصیرن سے مؤخر کیجئے، انہو بصیرن بیما تعملون، بے شک وہ دیکھ رہا ہے بیما تعملون جو کچھ تم کرتے ہو. اب معنی واضح ہو گیا بھائی. ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، جنہوں نے انکار کیا، ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا، بالذکر نصیحت کا، مراد قرآن ہے بھائی، کیا مراد ہے ذکر سے، کیا مراد ہے قرآن. ان الذین کفروا بالذکر، بے شک وہ لوگ جنہوں نے انکار کیا نصیحت کا، لما جاءہم، جبکہ وہ آ گئی ان کے پاس، وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ، اور بے شک وہ البتہ بڑی عزت والی کتاب ہے، بے شک قرآن جو ہے بڑی عزت والی کتاب ہے. لَا يَأْتِهِ الْبَاطِلُ، نہیں آ سکتا اس کے پاس باطل، اس کے پاس کوئی غیر واقعی بات نہیں آ سکتی، کوئی ناحق بات اس کے پاس، کوئی جھوٹ اس میں نہیں آ سکتا. من بین یدیہ، نہ اس کے سامنے سے، ولا من خلفہ، اور نہ اس کے پیچھے سے، باطل اس کے پاس نہیں آ سکتا، نہ اس کے آگے سے اور نہ اس کے پیچھے سے، کیونکہ اس کی حفاظت کا وعدہ اللہ نے فرمایا ہے. اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے ہی ذکر یعنی قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو باطل نے آج تک بڑی کوشش کی ہے کسی طرح قرآن میں رد و بدل کر دیں بھائی، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے اور نہ آئندہ کبھی کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ اس کتاب کے حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے رکھا ہے. حتیٰ کہ کوئی تبدیلی کرے تو ہمارا ایک 7 سال کا، 5 سال کا، 6 سال کا بچہ بھی اس کو فوراً پکڑ لے بھائی. قرآن کو اللہ نے سینوں میں محفوظ کر دیا، 6-6, 7-7 سال کے بچے حافظ ہو جاتے ہیں. اندازہ لگائیے پوری کتاب، اتنی بڑی کتاب سینے کے اندر حرف با حرف محفوظ ہو جائے، یہ قرآن کا معجزہ ہے بھائی، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے. تو باطل اس کے پاس نہیں آ سکتا، نہ اس کے سامنے سے اور نہ اس کے پیچھے سے. یا اس کا بامحاورہ بڑا پیارا ترجمہ ہمارے بعض علماء نے کیا، لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، اور اس تک باطل کی رسائی نہیں ہے، نہ اس کے سامنے سے اور نہ اس کے پیچھے سے. تنزیل من حکیم حمید،
تنزیل ای منزل بھائی مصدر ہے آپ نے پڑھا ہے بھائی. یہ کبھی کس معنی میں ہوتا ہے, اس میں فاعل یا اس میں مفعول. تو یہ قرآن جو ہے تنزیل من حکیم من حمید نازل کیا گیا ہے حکمت والے قابل تعریف کی طرف سے, اس ذات کی طرف سے جو حکمت والی ہے قابل تعریف ہے. ما یقال لک الا ما قد قیل للرسل من قبلک. ما یقال لک, نہیں کہا جاتا آپ سے, الا ما مگر وہ جو, قد قیل للرسل من قبلک جو کہا گیا ہے رسولوں کو آپ سے پہلے. اے پیغمبر یہ مشرکین اور یہ کفار آپ کو طرح طرح کی اذیتیں دیتے ہیں, کبھی کیسی باتیں کرتے ہیں کبھی کیسی باتیں کرتے ہیں, کبھی آپ کو جادوگر کہتے ہیں کبھی کاہن کہتے ہیں اور کبھی کچھ کہتے ہیں, تو آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں, یہ جو کچھ آپ کو کہتے ہیں یہ آپ سے پہلے پیغمبروں کو بھی کہا گیا ہے, ان سے بھی لوگوں نے اسی طرح کی باتیں کی تھیں. ما یقال لک, نہیں کہا جاتا آپ سے, الا ما قد قیل للرسل من قبلک مگر وہ جو تحقیق کہا گیا رسولوں کو آپ سے پہلے, یعنی آپ کو تو وہی کہا جاتا ہے جو آپ سے پہلے رسولوں کو کہا گیا تھا. ان ربک لذو مغفرۃ وذو عقاب علیم, بے شک آپ کا پروردگار البتہ ذو مغفرت, مغفرت والا ہے, وذو عقاب علیم, عقاب سزا, ذو عقاب سزا والا, علیم دردناک, ذو عقاب علیم دردناک سزا والا. ان ربک لذو مغفرۃ وذو عقاب علیم, بے شک آپ کا پروردگار البتہ مغفرت والا اور سخت سزا والا ہے, سخت سزا دینے والا ہے. ولو جعلناه قرآنا اعجمیا لقالوا لولا فصلت آیاته. ولو جعلناه قرآنا اعجمیا, اور اگر ہم بناتے اس قرآن کو عجمی, ہم نے اس قرآن کو عربی بنایا, اگر ہم اس کو عجمی بناتے یعنی کسی دوسری زبان میں ہوتا, لقالو تو البتہ یہ لوگ کہتے, لولا فصلت آیاتہ, کیوں نہیں واضح اس کی آیتیں, اس کی آیتیں کیوں نہیں کھولی گئیں, یعنی کیوں نہیں واضح کیوں نہیں ہیں. قرآن عربی زبان میں نازل ہوا اور عربی ان لوگوں کی زبان تھی عرب کی, ان میں سے بعض پھر اعتراض کرنے لگے بھائی کہ یہ پیغمبر بھی عربی ہے اور کتاب جو لے کر آئے ہیں وہ بھی عربی ہیں, وہ بھی عربی ہے, تو یہ کسی اور زبان میں کتاب لاتے, اور زبانیں تو ہم جانتے ہیں ان کو نہیں آتی, کسی اور زبان میں لے کر آتے پھر ہم مانتے کہ یہ واقعی اللہ کی طرف سے ہے, یہ واقعی کس کی طرف سے ہے, اللہ کی طرف سے ہے, ہم پھر تسلیم کرتے, بس مختلف قسم کے بہانے بناتے تھے, بہانے بناتے تھے. اور آگے اللہ بھی ذکر فرمائیں گے کہ اگر ہم اس کو عجمی زبان میں نازل کر دیتے تو اس پر بھی انہوں نے کیا کرنا تھا, اعتراض کرنا تھا کہ ہماری زبان عربی ہے اور یہ پیغمبر تو عجمی کتاب لے کر آیا, ہمیں تو یہ کچھ سمجھ میں نہیں آتی. تو اللہ فرما رہے ہیں وَلَوْ جَعَلْنَاهُ قُرْآنًا عَجَمِيًا, اور اگر ہم اس کو عجمی قرآن بناتے, لَقَالُوا لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ, تو البتہ وہ کہتے لَوْلَا فُصِّلَتْ آيَاتُهُ, کیوں نہیں کھولی گئی اس کی آیتیں, کیوں نہیں واضح اس کی آیتیں, اس کی آیتیں واضح کیوں نہیں ہیں. أَعْجَمِيٌّ وَعَرَبِي, اعجمیوں و عربی, اعجمیوں یہ خبر ہے مبتدا محذوف ہے, قرآن بھائی قرآن بھائی قرآن, اور اسی طرح عربیوں یہ خبر ہے اور اس کا مبتدا محذوف ہے یعنی نبیوں. اقرآن اعجمیوں و نبیوں عربی,
کیا قرآن عجمی ہے اور پیغمبر عربی ہے؟ پھر انہوں نے یہ اعتراض کرنا تھا کہ یہ کیا بات ہے کہ قرآن عجمی ہے اور پیغمبر عربی ہے، اس کی زبان عربی ہے اور قرآن جو لے کر آیا، وہ کتاب جو لے کر آیا وہ کس قسم کی ہے؟ عجمی ہے۔ اعجمیوں و عربی، یہ کیا بات ہے کہ قرآن عجمی ہے اور پیغمبر عربی؟ قل ہو للذین آمنوا ہدا و شفا، قل اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے، ہوا یہ قرآن جو ہے، للذین آمنوا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے کر آئے، ہدا و شفا ہدایت اور شفا ہے، یہ قرآن ایمان والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ قل ہو للذین آمنوا ہدا و شفا، اے پیغمبر آپ فرما دیجئے کہ یہ قرآن ایمان لانے والوں کے لیے ہدایت اور شفا ہے۔ والذین لا یؤمنون فی آذانہم وقر، اور وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے، فی آذانہم وقر، ان کے کانوں میں بوجھ ہے۔ وقر ان کا معنی میں نے بیان کیا تھا، کیا معنی ہے وقر ان کا؟ کانوں کا بوجھ، ثقل سماعت، اونچا سننا بھائی، ان کے کانوں میں بوجھ ہے۔ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًا، اور یہ قرآن ان پر اندھا پن ہے، یہ قرآن کیا ہے؟ ان کا ان پر اندھا پن ہے۔ اُولَئِكَ يُنَادَوْنَ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ، وہ لوگ پکارے جاتے ہیں، من مکان بعید، دور کی جگہ سے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ بھائی اللہ فرما رہے ہیں وہ لوگ جو ایمان نہیں لے کر آئے ان کے کانوں میں بوجھ ہے۔ وَهُوَ عَلَيْهِمْ عَمًا، اور یہ قرآن ان پر اندھا پن ہے۔ جس طرح بعض جانوروں کو دن کی روشنی میں کچھ دکھائی نہیں دیتا، انہیں رات ہی کو دکھائی دیتا ہے، اسی طرح ان لوگوں کے لیے قرآن جو کہ آفتاب اور سورج کی مانند ہے، جس کی روشنی جو ہر طرف اپنی روشنی پھیلا رہا ہے، اس کی روشنی میں ان لوگوں کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں، ان کو کچھ دکھائی ہی نہیں دیتا، تو یہ قرآن ان کے لیے کیا ہے؟ اندھا پن ہے۔ اور یہ لوگ دور کی جگہ سے پکارے جاتے ہیں، یعنی ان کو یہ اسی طرح ہے، ان کو قرآن سنایا جاتا ہے لیکن یہ اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے، مانتے ہی نہیں ہیں، یہ اسی طرح ہے جس طرح دور سے کسی کو پکارا جائے بھائی، جب بہت دور سے کسی کو پکارا جائے تو اولاً تو وہ آواز کو سنتا ہی نہیں ہے، اسے سنائی ہی نہیں دیتی، اور اگر کچھ سنائی بھی دے جائے تو سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کہا گیا ہے۔ اسی طرح یہ لوگ بھی ہیں، یہ بھی اسی طرح ہے جیسے ان کو دور کی جگہ سے پکارا جا رہا ہو اور انہیں کچھ سمجھ ہی نہ آ رہا ہو۔ والذین لا یؤمنون فی آذانہم وقر وہو علیہم عما، اور وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے، ان کے کانوں میں بوجھ ہے، وہو علیہم عما، اور یہ قرآن ان پر اندھا پن ہے۔ اولئک ینادون من مکان بعید، وہ لوگ پکارے جاتے ہیں دور کی جگہ سے۔ ولقد آتینا موسی الکتاب فاختلف فیہ، اور تحقیق ہم نے عطا کی موسیٰ علیہ السلام کو کتاب، فاختلف فیہ، بس اختلاف کیا گیا اس میں۔ ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم، ولولا کلمۃ، اور اگر نہ ہوتی ایک بات، سبقت من ربک، جو سبقت کر چکی آپ کے پروردگار کی طرف سے، یعنی جو پہلے سے مقرر ہو چکی آپ کے پروردگار کی طرف سے، لقضی بینہم، تو البتہ فیصلہ کر دیا جاتا ان کے درمیان، یعنی ان کا فیصلہ کر دیا جاتا۔ اگر آپ کے رب کی طرف سے ایک بات پہلے سے مقرر نہ ہو چکی ہوتی تو ان کا فیصلہ کر دیا جاتا، اور وہ کیا بات مقرر ہوئی تھی پہلے؟ کہ فیصلہ اللہ آخرت ہی میں فرمائیں گے۔ اللہ فیصلہ کہاں فرمائیں گے؟ آخرت میں، اسی لیے قیامت کا دن مقرر کیا گیا۔
ولولا کلمۃ سبقت من ربک لقضی بینہم، اور اگر ایک بات پہلے سے طے نہ ہو چکی ہوتی آپ کے پروردگار کی طرف سے، لقضی بینہم، تو البتہ ان کا معاملہ چکا دیا جاتا، وانہم لفی شک منہ مرید، اور بے شک وہ البتہ فی شک ان شک میں ہیں، منہ ای من القرآن، اس قرآن کے بارے میں، اور البتہ یہ شک میں ہیں اس قرآن کے بارے میں، مریب، یہ صفت ہے شک کی بھائی، مریب، اراب یریب کے معنی پریشان کرنا، چین نہ لینے دینا، مریب پریشان کرنے والا، جو چین نہ لینے دے، وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيب، اور بے شک یہ لوگ البتہ قرآن کے بارے میں ایسے شک میں ہیں، مُرِيبٍ، جو چین نہیں لینے دیتا، جو انہیں چین نہیں لینے دیتا، باطل پر ہیں بھئی، ان کے پاس کوئی بات ہی نہیں ہے، تو یہ البتہ اگرچہ قرآن کے بارے میں شک میں پڑے ہوئے، اور یہ ایسا شک ہے جو انہیں ہر وقت بے چین رہتا ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَفِي شَكٍّ مِّنْهُ مُرِيب، اور یقیناً یہ البتہ اس قرآن کے بارے میں ایسے شک میں ہیں، مریب، جو چین نہیں لینے دیتا، مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ، بس جو کوئی نیک عمل کرتا ہے، فَلِنَفْسِهِ، تو اپنے ہی نفس کے لیے، اپنی ہی ذات کے لیے، وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا، اور اساء کے معنی برائی کرنا، وَمَنْ أَسَاءَ، اور جو برا عمل کرتا ہے، فَعَلَيْهَا، تو وہ اسی پر ہے، تو وہ برائی اسی پر ہے، یعنی اس کا وبال اسی پر ہے۔ مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ، پس جو کوئی نیک عمل کرتا ہے، فَلِنَفْسِهِ، تو اپنی ہی ذات کے نفع کے لیے، لام کس لیے آتا ہے؟ نفع کے لیے، اور آگے ہے أَسَاءَ، کہ فَعَلَيْهَا، عَلَى کس لیے آتا ہے؟ ضرر کے لیے، نقصان کے لیے۔ مَنْ عَمِلَ صَالِحًا فَلِنَفْسِهِ، جس نے نیک عمل کیا، فَلِنَفْسِهِ، تو اپنی ہی ذات کے نفع کے لیے، وَمَنْ أَسَاءَ فَعَلَيْهَا، اور جس نے برا عمل کیا تو اسی پر اس کا نقصان ہے، اسی پر اس کا ضرر ہے، اسی پر اس کا وبال ہے۔ وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، اور نہیں ہے آپ کا پروردگار ظلامٍ، ظلم کرنے والا، للعبید، عبید جمع ہے عبد کی، بندوں پر، اور آپ کا پروردگار بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے، آپ کا پروردگار بندوں پر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ ظلام مبالغے کا صیغہ ذکر کیا گیا، مبالغے کا صیغہ، ظالم کا معنی ہوا ظلم کرنے والا، ظلام کا کیا معنی ہوگا؟ زیادہ ظلم کرنے والا، ظلام کا کیا معنی؟ زیادہ ظلم کرنے والا، تو یہ معنی نہ کریں کہ آپ کا پروردگار بندوں پر زیادہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، یہ تو مبالغے کی نفی ہوئی، ظلم کی نفی نہیں ہوئی، اس سے تو کیا مفہوم نکلتا ہے بظاہر، جی زیادہ ظلم کرنے والا نہیں، معلوم ہوا کچھ ظلم کرنے والا ہے، سمجھ میں، اعتراض جو یہاں ہوتا ہے اور اس کا جواب ذکر کر رہا ہوں بھائی۔ تو اس سورہ اگر یہ ترجمہ کیا جائے تو معنی تو کیا ہوگا، زیادہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، یعنی معلوم ہوا تھوڑا، تو صرف مبالغے کی نفی ہوئی، ظلم کی نفی نہیں۔ تو ایک ہے مبالغے کی نفی، ابھی میں نے بیان کر دی، اگر یہ معنی کیا جائے تو پھر تو کیا بنتا ہے، صرف مبالغے کی نفی ہوتی ہے، اصل فعل کی نفی نہیں، بلکہ اس کا معنی یہ ہے کہ آپ کا پروردگار بندوں پر ذرہ بھر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے، تو مبالغے کی نفی نہیں ہے بلکہ نفی میں مبالغہ ہے، مبالغے کی نفی نہیں ہے بلکہ نفی میں مبالغہ ہے، ذرہ بھر بھی ظلم کرنے والا نہیں ہے بھائی، ذرہ بھر بھی ظلم کرنے والا نہیں، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟
یعنی جیسا عمل کیا جس نے جو برائی کی ہوگی اسی کے مطابق اس کو جزا ملے گی بھائی، اس سے ذرا بھی زائد سزا نہیں ملے گی۔ تو یہاں مبالغے کی نفی نہیں بلکہ نفی میں مبالغہ ہے، نفی میں مبالغہ ہے۔ اور ظلام کے ساتھ اسی لیے ذکر کیا گیا بھائی، تو یہاں مبالغے کی نفی نہیں کہ زیادہ ظلم کرنے والا نہیں ہے، کیونکہ اس سے تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ تھوڑا ظلم کرنے والا ہے، تو مبالغے کی نفی نہیں بلکہ یہاں نفی میں مبالغہ ہے۔ نفی کیا ہے؟ ظلم کرنے والا نہیں۔ نفی کیا ہوگی؟ اللہ ظلم کرنے والے نہیں۔ اور نفی، اس نفی میں مبالغہ ہو کہ اللہ ذرہ بھر ظلم کرنے والے بھی نہیں ہیں، تو یہ نفی میں مبالغہ ہے یہاں پر بھائی، نفی۔ اور نفی میں مبالغہ اس طرح ہے کہ جو ذات جتنی قوت اور قدرت والی ہوگی، جس کی قوت اور قدرت جتنی زیادہ ہوگی، اس کی طرف سے معمولی ظلم اور زیادتی بھی بہت بڑی شمار کی جاتی ہے بھائی۔ بھائی جس کے پاس قوت ہے، طاقت ہے، اور پھر وہ دوسروں پر، کمزوروں پر ظلم کرے، تو اس کو کیا شمار کیا جاتا ہے؟ بڑا ظلم شمار کیا جاتا ہے کہ یہ تو قادر تھا، یہ تو طاقت والا تھا، باقی تو کمزور تھے اس کے سامنے، پھر یہ ان پر ظلم کرتا ہے، تو یہ اس کو زیادہ ظلم کہا جاتا ہے۔ تو وہاں ظالم نہیں، ظلام کا صیغہ استعمال ہوگا۔ کون سا صیغہ استعمال ہوگا؟ ظلام کا صیغہ استعمال ہوگا۔ کس وقت؟ جب طاقت اور قدرت والی ذات کمزور پر معمولی سا بھی ظلم کرے، تو وہاں اسے ظالم نہیں بلکہ کیا کہا جائے گا؟ ظلام کہا جائے گا۔ یوں کہیں، جو جتنی بڑی ذات ہوگی اس کی طرف سے اگر معمولی سا بھی ظلم آ جائے تو اسے ظالم نہیں، ظلام کہا جائے گا بھائی۔ کیا کہا جائے گا؟ کہ یہ تو اتنی بڑی ذات تھی، اس کی طرف سے تو یہ معمولی سا ظلم بھی نہیں ہونا چاہیے تھا بھائی۔ اور اللہ کی ذات تو قادر مطلق ہے، وہ تو ہر چیز پر قادر ہیں، وہ تو تمام چیزوں کے خالق ہیں، تو وہاں بھی بفرض محال اگر معمولی سا بھی ظلم ہوتا تو ظلم ظالم کے بجائے کون سا صیغہ استعمال ہوتا؟ ظلام کا۔ اور اسی کی اللہ نے نفی فرما دی، وما ربک بظلام للعبید، یعنی سرے سے ظلم ہی کی نفی فرما دی بھائی۔ کی اس کا کیا پھر معنی ہوا سرے سے؟ کہ آپ کا رب ذرہ بھر ظلم کرنے والا نہیں ہے بندوں پر۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ نفی میں مبالغہ ہے بھائی۔ وما ربک بظلام للعبید، اور آپ کا رب بندوں پر ذرہ بھر ظلم کرنے والا نہیں ہے۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔